عبدا على حبيبك خير الخلق كن علیکم دوستوں, کیسے آپ سب لوگ, امید کرتا ہوں ٹھیک ہوں گے, خیر خیریت سے ہوں گے. تو دوستوں بس یہی تک تھا نیوم کے ویڈیوز یوٹیوب چینل, اور ہو سکتا ہے یوٹیوب چینل بند بھی ہو جائے کیونکہ آپ لوگ بغیر نیوم کے نام کا آپ لوگ سپورٹ نہیں کرتے ہو, اور پھر میں مطلب کہ ہمیں حوصلہ نہیں آتا ہے, جیسے مان سنگھ کہتا تھا ہمیں حوصلہ نہیں آتا ہے آپ لوگ سپورٹ نہیں کرتے ہو بغیر نام نیوم کے نام کا. اگر میرے ٹائٹل میں نیوم نام نہ ہو تو آپ لوگ سپورٹ نہیں کرتے, اس ویڈیوز میں ویوز بھی زیادہ نہیں آتے. باقی میرا کہنے کا مقصد یہ ہے دوستوں, بس میں ابھی نیوم ختم کر کے جا رہا ہوں, میں ریلیز ہو گیا, ایل این ٹی کمپنی نے مجھے ریلیز کیا کیونکہ کام ختم ہو گیا تھا ایل این ٹی کا. اور یہاں پہ دو ایل این ٹی ہیں, ایک تو ایل ایل سی اور ایک ایل این ٹی ہائیڈرو کاربون, جس میں میں کام کرتا تھا وہ ہائیڈرو کاربون ہے. ابھی بھی ادھر کام کرتے ہیں لیکن کام بہت اتنا سا بچ گیا ہے تو اس لیے مجھے ریلیز کر دیا. اور میں اس لیے ریلیز ہو گیا کیونکہ میں رینٹ پہ, یہ ایل این ٹی والوں نے میرا گاڑی اور مجھے رینٹ پہ لیا ہوا تھا, آپ لوگ سمجھنے میں کیا بولا. باقی میرا کام ہو گیا ختم, ابھی میں جا رہا ہوں, سب سے پہلے چلتے ہیں مدینہ اور مدینہ زیارت کر کے پھر نکلتے ہیں ریاض کے لیے. مطلب کہ میں ریاض میں جا رہا ہوں اور مدینہ کے سائڈ سے ایسے ہوتے جاؤں گا, سب سے پہلے جائیں گے مدینہ اور آپ لوگ انشاءاللہ انجوائے کریں گے. نیوم ٹو مدینہ کتنے گھنٹے لگتے ہیں, ابھی تقریباً 4:00 ہے, اب یہ جو میں ویڈیو بنا رہا ہوں 4:00 شام کا 4:00 رہے, ٹھیک ہے نا. مدینہ کتنے گھنٹے لگتے ہیں آپ لوگ دیکھیں گے, اور انشاءاللہ مدینہ کا زیارت آپ لوگ میرے ساتھ کریں گے, انشاءاللہ مزہ آنے والا ہے. باقی ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو شیئر کریں, اب یہ نہ ہو کہ آپ لوگوں کا سپورٹ رک جائے. پھر ایک پروجیکٹ ہے ایل این ٹی کا دمام میں, ہم ہو سکتا ہے شاید دمام میں جائیں اور آپ لوگوں کے لیے ویڈیوز بناتے رہیں, اور پلیز سپورٹ کرنا مت روکیں اور انشاءاللہ مزہ آنے والا ہے. اور پلیز ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو شیئر کریں اور سپورٹ کریں ہمیں زیادہ سے زیادہ تاکہ ہمیں حوصلہ آئے, جیسے مان سنگھ کہتا ہے پلیز سپورٹ کریں. دوستوں جیسے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ہم الوج کے آس پاس ہی پہنچ گئے ہیں, اور جیسے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں دوستوں سورج ڈوب گیا ہے, ٹھیک ہے نا, اندھیرا ہونے والا ہے اور کوالٹی بھی صحیح نہیں ہوگا. جہاں پہ مطلب کہ کوالٹی صحیح ہوگا وہاں پہ ویڈیوز بناؤں گا, اور جہاں پہ کوالٹی ایسا ہی آئے گا تو ویڈیوز نہیں بن سکے گا. اور میں نہیں چاہتا کہ آپ لوگوں کو بیڈ کوالٹی کا ویڈیوز لے کے آؤں, مطلب کہ آپ لوگوں کے لیے. باقی آپ لوگ سمجھ رہے ہیں میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں, یہ جیسے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں میں الوجہ کے آس پاس میں ہوں, اور تقریباً مدینہ 533 کلومیٹر ہے, 533 کلومیٹر. تو دوستوں ہم ابھی اس وقت الوجہ پہنچ گئے ہیں, اور ہم لوگوں نے نماز بھی پڑھ لیا. ہم لوگ کیا مطلب, میں نے نماز پڑھ لیا, مغرب کا بھی عشاء کا بھی نماز پڑھ لیا, اور ابھی ہم فی الحال الوجہ پہ ہیں. تو دوستوں انشاءاللہ اس کے آگے آئے گا املج آئے گا, املج کے آگے جو بھی آتا جائے گا آپ ان کو دکھاتے رہیں گے, باقی رہیں ویڈیو کے ساتھ, انشاءاللہ مزہ آنے والا ہے. اور تقریباً ڈیڑھ بجے تک پہنچ جائیں گے ہم, ڈیڑھ بجے تک لوکیشن یہی بتا رہے ہیں, پھر کتنا بجے پہنچیں گے یہ نہیں پتہ,
کیونکہ ہم کو ہیئر کٹ بھی کرنا ہے کوئی سالون دیکھ کے املج میں شاید کوئی اچھا سالون دیکھ کے ہم لوگوں نے ہیئر کٹ بھی کرنا ہے داڑھی بھی بنانا ہے اور اس کے بعد نکلتے ہیں مدینہ کے لیے انشاءاللہ ابھی فی الحال ہم جائیں گے املج کی طرف تو دوستوں جیسے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ہم انٹر ہو گئے املج میں اور آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں میں کتنا زہر املج کا اور ڈنکی اور اس کے آگے البیک ہے دیکھ رہے ہیں دوستوں یہ املج کا البیک ہے اور ہم انٹر ہو گئے ابھی ہم یہاں پہ دیکھ رہے ہیں سالوں کہ سالوں مل جائے ہاں مجھے ہیئر کٹ کرنا ہے لیکن ابھی تک تو نہیں ملا ان شاء اللہ آگے چل کے اگر مل گیا کوئی تو ہیئر کٹوا لیں گے اگر نہیں ملا تو پھر کیا کر سکتے ہیں تم لوگ بھی بتاؤ دوستوں امید بہت ہے کہ مل جائیں گے ایک دو مل جائیں گے اگر ملے گا تو صحیح ہے نہیں ملے گا تو پھر سیدھا مدینہ کی طرف چلیں گے اور تو کوئی حل نہیں ہے کیا کر سکتے ہیں راستے میں پورا ڈھونڈتا آ رہا ہوں کہ مطلب کہ کوئی سالون ملے اور ابھی تک مجھے تو میرے آنکھوں میں تو سالون نہیں آیا اور کوئی املج سے ہے اگر دیکھ رہے تو وہ مجھے بتا دیں کہ کدھر ہے سالوں تو دوستو جتنا میں نے دیکھا مجھے اور اتنا زور سا نیند آ رہا ہے یقین کرو دوستو مجھے اتنا زور سا نیند آ رہا ہے آپ لوگوں کو بتا نہیں سکتا تو دوستو فائنلی جیسے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں مجھے سالون مل گیا تھا اور مجھے سالون والے بھائی نے پہلے سے ہی بول دیا تھا کہ ایک گھنٹے سے ڈیڑھ گھنٹے تک لگیں گے اس کو کٹ کرنے میں اگر انتظار کر سکتے ہو تو کرو نہیں تو مطلب کہ جاؤ تو میں نے انتظار کیا تقریباً ایک سے ڈیڑھ گھنٹہ لگا اس کو ہیئر کٹ کرنے میں اور اس کے بعد ہم نے ہیئر کٹ وہ کروا کے پھر نکل پڑے مدینہ کے لیے دوستوں ہم آگے ہیں مدینہ شہر میں جیسے آپ لوگ دیکھ رہے ہیں بس مدینہ میں ہی ہیں اب ہم تقریباً 15 کلومیٹر باقی ہیں تو دوستوں 3 بج رہے ہیں پورا 3:00 ہم نکلے کب تھے 4:00 میں نکلے تھے اور 3 بج رہے ہیں یعنی مطلب 11 گھنٹے لگے مدینہ تبوک سے نیوم سے مدینہ جانے میں کتنا گھنٹہ لگتا ہے 11 گھنٹہ لیکن 11 گھنٹہ ایسے کیسے ہو گئے مطلب کہ 600 کلومیٹر ہے مطلب ہم 100 سپیڈ میں جائیں تو 6 گھنٹے لگیں گے لیکن دوستوں ہم نماز بھی پڑھتے آئے راستے میں اور کہیں کہیں رکتے بھی آئے کیونکہ ہمیں ڈیزل بھی ڈلوانا ہوتا ہے نا تو اس لیے دوستوں ہم نے ڈیزل بھی ڈلوانا ہوتا ہے اور نماز بھی پڑھنا ہوتا ہے اور اوپر سے میں نے ہیئر بھی کٹ کروایا آپ لوگ دیکھ رہے ہیں بائی دی وے دوستوں 20 کلومیٹر باقی ہے مدینہ میں ہم آ گئے ہیں مدینہ شہر میں اور الحمدللہ صحیح سلامت سے پہنچ گئے اور مطلب 11 گھنٹے لگے 600 کلومیٹر تم لوگ 700 کلومیٹر لکھو لیکن ہم اندر سے آئے تو 600 کلومیٹر ہو گیا 100 کلومیٹر کم ہو گیا لیکن اور بھی اس سے بھی زیادہ لگنا تھا ٹائم لیکن ہم لوگ نے تھوڑا ادھر ادھر کر کے جگاڑ کر کے اندر میں شارٹ کٹ لگا کے تو تھوڑا جلدی پہنچ گئے تو السلام علیکم دوستوں کیسے آپ سب لوگ امید کرتا ہوں ٹھیک ہوں گے خیر خیریت سے ہوں گے تو دوستوں اتنا زیادہ سویا کہ آپ لوگوں کو کیا بتاؤں میں جب آتے ہی مطلب کہ یہاں پہ میں نے سوچا کہ تھوڑا سر رکھ لوں تو فجر کا نماز مطلب کہ حرم شریف میں ادا کریں گے لیکن ایسا ہوا کہ سویا رہا اور مجھے پتہ ہی نہیں چلا اور میں ابھی اٹھ رہا ہوں ٹائم ہو رہا ہے 12:10 ابھی دوپہر کا بھی اذان ہو گیا اور انشاءاللہ چلو چلتے ہیں اور لائک کرنا مت بھولیں ویڈیو کو سبسکرائب کرنا چینل کو مت بھولیں اور ویڈیو کو شیئر کرنا مت لازم تھینک یو سو مچ ابھی چلتے ہیں مدینہ کے لیے حرم شریف کے لیے تو دوستوں جیسے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ہم لوگوں نے گاڑی کھڑی کر دی ہم لوگوں نے عمران نے گاڑی کھڑی کر دی کیونکہ میرے ساتھ کوئی اور ہے نہیں جو ہم لوگ بول رہا ہوں بائی دی وے دوستوں گاڑی کھڑی کر دی میں نے اور یہ دیکھو بڑا ہوش ملا جس کو بولتے ہیں برہا دوستوں جیسے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ہم مسجد بلال تک آ گئے یہ مسجد بلال ہے دوستوں اور ہم سامنے جا رہے ہیں اور انشاءاللہ حرم کی طرف جا رہے ہیں اور میں نے روڈ بالکل مطلب کہ غلط کر دیا ہے کیونکہ مجھے اس سائڈ سے جانا تھا اور پیچھے اندر سے حرم تک لے کے جاتا ہے وہ روڈ دیکھ رہے ہیں وہ حرم تک لے کے جاتا ہے مجھے تو اس سائڈ سے جانا تھا
लेकिन इधर सीधा से कोई रोड मतलब के क्रॉस करने का जगह नहीं है, जैसे कि आप लोग देखें ना रोड क्रॉस करने का जगह नहीं है। मुझे लाजम यहाँ से अंदर से जाना है, ठीक है ना दोस्तों। अभी हम अंदर से ही जाएंगे, जैसे वो देखो वो लोग आ रहे हैं, हम इसी रोड से ऐसे क्रॉस करके फिर सीधा ऐसे निकल जाना है वो ब्रिज के नीचे से, वहाँ से आराम तक लेके जाता है। तो जा रहे हैं जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, 10 मिनट ही लगे पूरा मस्जिद बिलाल तक पहुँचने में, और 5-10 मिनट और लगेंगे हरम तक पहुँच जाएंगे इंशाल्लाह। दुआ करेंगे जो जो ये वीडियो देख रहा है इंशाल्लाह अल्लाह उन सबको तौफीक अता फरमाए, यहाँ ज़ियारत करने का तौफीक अता फरमाए, अल्लाह के घर के ज़ियारत करने का तौफीक अता फरमाए, जो भी ये मेरा वीडियो देख रहे हैं इंशाल्लाह। मैं आप सब लोगों के लिए दुआ कर रहा हूँ, आप सब लोग इंशाल्लाह आएँगे एक दिन ज़ियारत करेंगे अपने आका का इंशाल्लाह। ये देख रहे हैं दोस्तों माशाल्लाह सब्ज़ गुंबद, माशाल्लाह माशाल्लाह देखो कैसे नज़र आ रहे हैं माशाल्लाह, कैसे चमक रहे हैं माशाल्लाह तबारक अल्लाह। ونصحت الأمة وجاهدت في الله حق جهاد، اللهم صل وسلم على نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، صلى الله وسلم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. ما شاء الله تبارك الله، ايش देख रहे दोस्तों इतना खूबसूरत मंजर है, और देखो ये आसपास के लोग हैं जो खुश नसीब हैं माशाल्लाह तबारकल्ला, कितने खुश नसीब हैं जो अल्लाह ने उनको तौफीक दिया अपने महबूब से मिलने का माशाल्लाह तबारकल्ला। देख रहे हैं दोस्तों माशाल्लाह तबारकल्ला माशाल्लाह तबारक, اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين। ये सफाई कर रहे हैं देखने दोस्तों ऊपर कैसे सफाई कर रहे हैं, اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين، اللهم بارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. ये देखो रोज़ा रसूल है, वो सामने अबू बकर, वो सामने अबू बकर सिद्दीक का रोज़ा है, और उसके आगे अब उमर बिन खत्ताब का। लेकिन दोस्तों यहाँ से अबू बकर, यहाँ पे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा है, और यहाँ पे अबू बकर सिद्दीक और उमर बिन खत्ताब के, माशाल्लाह तबारकल्लाह।